بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم درشي پڑھیجی اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم مدينه طيبه کے فضائل الحمد لله آپ کا حج مکمل ہو گیا جب آپ طواف وداع سے فارغ ہو لیں تو حضور اکرم نور مجسم سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار اقدس کی حاضری کے لیے مدینہ منورہ روانہ ہو جائیں راستے بھر درود و ذکر میں مستغرق رہیں
حضور اکرم سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کرم اور احسان جانے کہ انہوں نے آپ کو اپنے دربار کی زیارت اقدس کا موقع عنایت فرمایا. جس قدر مدینہ طیبہ قریب آتا جائے ذوق و شوق اور بڑھے. یہ شہر بھی حرم مکہ کی طرح حرمت والا ہے. اس کی گلی گلی اور کوچا کوچا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی برکتوں سے مالا مال ہے. اس کی عظمت کا اندازہ یوں لگائیں کہ اس کی گلیوں میں اولیاء کرام نے کبھی جوتے استعمال نہیں کیے. اس عظمت والے شہر میں اگر ہم گنہگار غلام سر کے بل بھی چلیں تو کم ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا، ارے سر کا موقع ہے او جانے والے. مدینہ منورہ کی فضیلت کا خیال کرتے ہوئے اس کی گلیوں میں تھوکنے اور ناک صاف کرنے سے بھی بچیں کہ نہ جانے کس جگہ کو ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قدم مبارک نے شرف بخشا ہو. حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دربار وہ مقام عالی ہے کہ یہاں صبح 70,000 فرشتے صلاۃ و سلام پیش کرنے کے لیے حاضر ہوتے ہیں اور پھر شام کو دوسرے 70,000 فرشتے صلاۃ و سلام پیش کرنے کے لیے حاضر ہوتے ہیں. اور جو فرشتہ ایک بار یہ سعادت حاصل کر لیتا ہے تو پھر اسے قیامت تک دوبارہ یہ موقع نصیب نہیں ہوتا. اسی لیے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی قدسہ سے روح العزیز فرماتے ہیں، 70,000 صبح ہیں 70,000 شام، یوں بندگی زلف و رخ آٹھوں پہر کی ہے. جو ایک بار آئے دوبارہ نہ آئیں گے، رخصت ہی بارگاہ سے بس اس قدر کی ہے. نیز فرماتے ہیں، معصوموں کو ہے عمر میں صرف ایک بار بار، عاصی پڑے رہیں تو صلاح عمر بھر کی ہے. یہ اللہ جل وعلا کا ہم پر بڑا فضل ہے اور ہمارے آقا مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا صدقہ ہے کہ ہم گنہگاروں کو بار بار حاضری کی سعادت ملتی ہے. حضور اکرم نور مجسم سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار گوہر بار کی زیارت اقدس قریب بواجب ہے. اس سے ہرگز محروم نہ رہیں اور مدینہ طیبہ کی حاضری میں خالص زیارت اقدس کی نیت کریں. آج کل کچھ لوگ مدینہ طیبہ کے سفر کا مقصد صرف مسجد نبوی شریف میں 40 نمازیں پڑھنا بتاتے ہیں اور اسی کا ذکر بار بار دوران سفر اور مدینہ منورہ میں قیام کے دنوں میں کرتے رہتے ہیں. روضہ انور کی حاضری کا نام تک نہیں لیتے. یہ سخت محرومی اور شقاوت قلبی ہے. لہذا اس سفر میں خالص دربار اقدس کی حاضری کا قصد کریں. جب آپ مدینہ منورہ کی حد میں داخل ہوں اسی طرح دعا کریں جیسے مکہ معظمہ میں داخل ہوتے وقت کی تھیں. آپ دعا کریں کہ اللہ آپ کو اپنے رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اس عظمت والے شہر کا ادب کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے اور اس کے فیضان سے مالا مال فرمائے. حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری سے پہلے اپنا سامان اپنی رہائش گاہ پر رکھ دے اور ان تمام ضروریات سے جن کی وجہ سے دل بٹنے کا اندیشہ ہو نہایت جلد فارغ ہو جائیں. پھر بہتر یہ ہے کہ غسل کریں، ورنہ مسواک کر کے وضو کر لیں اور سفید و پاکیزہ کپڑے پہنیں، اگر نئے ہوں تو بہتر. امامہ شریف بھی باندھ لیں تو اور بہتر، کہ یہ سنت ہے. میرا مشورہ تو یہی ہے
کہ آپ پہلے ہی سے ایک نیا جوڑا کپڑے کا حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہلی حاضری کے لیے الگ رکھ لیں، سرما اور خوشبو لگائیں، یہ خیال رہے کہ الکحل ملی خوشبو نہ ہو، مشک لگانا افضل ہے۔ اب فوراً نہایت خشوع و خضوع سے آنکھیں نیچی کیے اپنے گناہوں پر نادم ہوتے ہوئے حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کے لیے متوجہ ہوں۔ رونا نہ آئے تو رونے کا منہ بناتے ہوئے آستان اقدس کی طرف کوچ کریں، راستے میں حتی المقدور صدقہ کریں۔ مسجد شریف کی طرف بڑھتے ہوئے الصلاۃ والسلام جب گنبد مبارک پر نظر پڑے فوراً دست بستہ ادھر منہ کر کے صلاۃ و سلام عرض کریں، بغیر اس کے ہرگز آگے نہ بڑھیں کہ یہ خلاف ادب ہے۔ مسجد شریف میں باب السلام سے داخل ہوں تو بہتر۔ یہ دروازہ مسجد شریف کے مغربی سمت میں ہے جسے آپ دیکھ رہے ہیں۔ اب چونکہ مسجد شریف کی کافی توسیع ہو چکی ہے، اس لیے ہو سکتا ہے کہ اس دروازے تک پہنچنے کے لیے کافی چلنا پڑے، تو جو دروازہ بھی آپ کی رہائش گاہ سے قریب ہو وہیں سے حاضر ہوں۔ جب در مسجد پر حاضر ہوں تو صلاۃ و سلام عرض کر کے تھوڑی دیر ٹھہریں، جیسے سرکار سے حاضری کی اجازت مانگتے ہوں، پھر بسم اللہ کہہ کر مسجد میں پہلے اپنا داہنا پاؤں اندر رکھیں اور پھر بایاں، اور یہ دعا پڑھیں، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، اور سنت اعتکاف کی نیت بھی کر لیں، نویت سنت الاعتکاف۔ اس وقت جو ادب و تعظیم فرض ہے ہر مسلمان کا دل جانتا ہے، آنکھ، کان، زبان، ہاتھ پاؤں سب خیال غیر سے پاک رکھیں۔ مسجد اقدس کے نقش و نگار کی طرف ہرگز توجہ نہ کریں، اگر غلبہ شوق مہلت دے اور وقت کراہت نہ ہو تو دو رکعت تحیت المسجد و شکرانے حاضری دربار اقدس اس طرح پڑھیں کہ پہلی رکعت میں سورہ کافرون اور دوسری میں سورہ اخلاص پڑھیں۔ نماز زیادہ لمبی نہ ہو، مختصر پڑھیں مگر رعایت سنت کے ساتھ۔ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نماز پڑھنے کی جگہ جہاں اب وسطِ مسجد میں محراب بنی ہے، ممکن ہو تو وہیں، ورنہ جہاں تک ہو سکے اس کے نزدیک ادا کریں، پھر سجدے شکر میں گر کر عرض کریں کہ الہی تیرا کرم ہے کہ تو نے اپنے محبوب کی بارگاہ میں حاضری کا مجھ گنہگار کو موقع عنایت فرمایا، اب مزید کرم ہو کہ اپنا اور اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ادب نصیب فرما اور میری اس حاضری کو قبول فرما۔ یہاں ادب و تعظیم نہایت ہی لازم و ضروری ہے۔ یقین جانیے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی سچی حقیقی دنیاوی جسمانی حیات سے ویسے ہی زندہ ہیں جیسے وفات شریف سے پہلے تھے۔ ان کی اور تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی موت صرف وعدے الہی کی تصدیق کو ایک آن کے لیے تھی، ان کا انتقال صرف نظر عوام سے چھپ جانا ہے۔ جب مکے میں تھے تو حال دیوانوں جیسا تھا،
بدن اور کپڑے میلے کچیلے بال الجھے ہوئے اب مدینہ طیبہ میں باادب ہوش کا دامن تھامے رہیں، ایسا نہ ہو کہ بے خیالی میں بھی کوئی گستاخی ہو جائے کہ ذرا سی غفلت ساری زندگی کے کیے کرائے پر پانی پھیر سکتی ہے۔ یہ وہ دربار پروقار ہے جہاں فرشتوں کے سردار بھی باادب حاضر ہوتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ اللہ تبارک تعالی اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں ادنا سی کوتاہی بھی گوارا نہیں فرماتا، اس لیے اپنے ناقص فہم کے مطابق اظہار عشق کرنے کے بجائے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمت و جلال اور ان کے مراتب کو ہمیشہ ملحوظ رکھیں۔ اہل علم جانتے ہیں کہ فیضان رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم روح اور قلب کو ہوش و حواس سے بیگانہ نہیں کرتا، بلکہ وہ بیداری عطا فرماتا ہے جو کسی اور ذریعے سے ممکن نہیں۔ یہ ہمیشہ یاد رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت ان کی محبت کے بغیر ناقابل اعتبار ہے، اسی طرح ان کی محبت اطاعت کے بغیر ناقابل قبول ہے۔ اب کمال ادب میں ڈوبے ہوئے، گردن جھکائے، آنکھیں نیچی کیے، لرستے کانپتے، گناہوں کی ندامت سے پسینہ پسینہ ہوتے حضور پرنور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عفو و کرم کی امید رکھتے حضور والا کی سنہری جالیوں کے روبرو مواجہ عالیہ میں حاضر ہوں کہ سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ یہیں قبلہ رخ آرام فرما ہیں۔ اگر آپ حضور پرنور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قدمین شریفین کی طرف سے داخل ہوں گے تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نگاہ بے کس پناہ آپ کی طرف ہوگی، اور یہ کمال سعادت ہے۔ پہلے لوگ باب السلام سے داخل ہو کر ریاض الجنہ میں آتے، یہاں نماز ادا کرنے کے بعد حجرہ فاطمہ کی جانب سے ہوتے ہوئے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قدمین شریفین سے مواجہ اقدس میں حاضر ہوتے تھے، اور یہی ادب تھا۔ مگر اب مسجد شریف میں داخل ہونے کے بعد قدم شریف سے مواجہ عالیہ میں حاضری کا راستہ نجدیوں نے الماریاں رکھ کر بند کر دیا ہے، اور لوگ مجبوراً بالین شریف یعنی سرحانے کی جانب سے حاضر ہوتے ہیں۔ اب اگر آپ باب البقیع سے داخل ہوں تو آپ کی حاضری قدم شریف کی جانب سے ہوگی۔ باب البقیع پر شرطے کھڑے رہتے ہیں اور اس سے داخل نہیں ہونے دیتے، مگر میرا مشاہدہ یہ ہے کہ صبح کو جب خواتین کی حاضری کا وقت ہوتا ہے اور عصر کی نماز کے بعد عموماً شرطے یہاں سے کچھ ادھر ادھر ہو جاتے ہیں اور یہاں سے داخلہ مل جاتا ہے۔ باب البقیع جو آپ دیکھ رہے ہیں، اس سے جب آپ مسجد شریف میں داخل ہوں گے تو چند قدم پر داہنی جانب سنہری جالی شریف ہے۔ ستونوں کے درمیان جالی شریف کے تین حصے ہیں، جیسا کہ آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، اور یہ دیکھیے درمیانی حصے میں تین گول نشان ہیں۔
جب جالیے مبارک کی طرف رخ کر کے کھڑے ہوں گے تو بائیں جانب کا یہ بڑا حلقہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مواجہ اقدس کا نشان ہے، سرکار کا رخ اقدس اسی طرف ہے۔ اس سے داہنی جانب ہاتھ بھر ہٹ کر جو حلقہ دیکھ رہے ہیں وہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، اور مزید داہنی جانب ہاتھ بھر ہٹ کر جو حلقہ آپ دیکھ رہے ہیں وہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے مواجہ مبارکہ کے نشانات ہیں۔ اب کمال ادب و ہیبت و خوف و امید کے ساتھ بڑے حلقے کے سامنے جو چہرہ انور کے مقابل ہے، کم از کم چار ہاتھ کے فاصلے سے ہاتھ باندھ کر اسی طرح جیسے نماز میں کھڑے ہوتے ہیں کھڑے ہو جائیں۔ آپ کا چہرہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرہ مبارک کے سامنے اور آپ کی پیٹھ قبلے کی جانب ہو، اس یقین کے ساتھ کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی قبر انور میں اسی طرح باحیات ہیں جیسے وہ اپنی ظاہری زندگی میں تھے، وہ آپ کی حاضری سے واقف ہیں اور آپ کے معروضات سن بھی رہے ہیں۔ اس تصور میں ڈوب کر کمال ادب سے آپ دیدہ ہو کر بآواز حزین و صورت درد آگیں و دل شرمناک و جگر چاک چاک معتدل آواز سے، نہ بلند اور سخت نہ نہایت نرم و پست، مجرا اور تسلیم بجا لائیں اور عرض کریں، السلام علیک ایہا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا خیر خلق اللہ، السلام علیک یا شفیع المذنبین، السلام علیک وعلی آلیک و اصحابک و امتک اجمعین۔ اے نبی، آپ پر سلام اور اللہ کی رحمت اور برکتیں۔ اے اللہ کے رسول، آپ پر سلام۔ اے اللہ کی تمام مخلوق سے بہتر، آپ پر سلام۔ اے گناہگاروں کی شفاعت کرنے والے، آپ پر سلام۔ آپ کی آل و اصحاب پر اور آپ کی تمام امت پر سلام۔ جہاں تک ممکن ہو اور زبان یاری کرے اور ملال و کسر نہ ہو تو صلاۃ و سلام کثرت سے پیش کریں۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے اپنے اور اپنے ماں باپ، پیر استاد، اولاد، عزیز و دوستوں اور سب مسلمانوں کے لیے شفاعت طلب کریں اور بار بار عرض کریں، اسألک الشفاعۃ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، میں آپ سے شفاعت مانگتا ہوں۔ میرا یہ ذاتی تجربہ ہے کہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت سیدنا امام احمد رضا فاضل بریلوی قدسہ سرہ العزیز کا کلام، کعبے کے بدرود دو جا تم پہ کروڑوں درود، اگر اس موقع پر پڑھا جائے تو ایک کیفیت طاری ہوتی ہے۔ اگر ممکن ہو تو آپ ان کے اشعار یاد کر لیں، ورنہ اس کی زیروکس کاپی ساتھ رکھیں۔
اور سرکار کی بارگاہ میں یہ کلام بار بار پیش کریں. اسی طرح اعلیٰ حضرت سیدنا امام احمد رضا فاضل بریلوی قدسہ سرہ العزیز کا مقبول زمانہ سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام بھی پڑھیں، مگر اس بات کا خیال رہے کہ آواز بلند نہ ہو. خصوصاً میری درخواست اپنی ماؤں اور بہنوں سے ہے کہ وہ اس بات کا خصوصی خیال رکھیں. بارہا یہ دیکھا گیا ہے کہ عورتیں اتنی بلند آواز سے صلاۃ و سلام پیش کرتی ہیں کہ مردوں کی طرف بھی ان کی آواز صاف سنائی دیتی ہے. یہ حرام ہے، کیونکہ ارشاد ہوا کہ عورت کی آواز بھی عورت ہے، یعنی اس کا بھی پردہ ہے. تو عورتیں اس بات کا ضرور خیال رکھیں. پھر اگر کسی نے عرض سلام کی وصیت کی ہو تو وہ بجا لائیں کہ شرعاً اس کا حکم ہے، اور یہ ناچیز ان مسلمانوں کو جو اس پروگرام کو دیکھیں وصیت کرتا ہے کہ جب انہیں حاضری بارگاہ نصیب ہو مجھ ناچیز کی طرف سے بھی سلام عرض کر کے احسان فرمائیں. اللہ تعالیٰ ان کو دونوں جہاں میں جزائے خیر عطا فرمائے. پھر اپنے داہنے ہاتھ یعنی مشرق کی طرف ہاتھ بر ہٹ کر حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے مواجہ شریف کے سامنے کھڑے ہو کر عرض کریں، السلام علیک یا خلیفۃ رسول اللہ، السلام علیک یا وزیر رسول اللہ، السلام علیک یا صاحب رسول اللہ فی الغار ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے خلیفہ رسول اللہ آپ پر سلام، اے رسول اللہ کے وزیر آپ پر سلام، اے غار ثور میں رسول اللہ کے رفیق آپ پر سلام، اور اللہ کی رحمتیں اور برکتیں. پھر اتنا ہی اور ہٹ کر حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روبرو کھڑے ہو کر یوں عرض کریں، السلام علیک یا امیر المؤمنین، السلام علیک یا متمم الاربعین، السلام علیک یا عز الاسلام والمسلمین ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے امیر المومنین آپ پر سلام، اے 40 کا عدد پورا کرنے والے آپ پر سلام، اے اسلام و مسلمین کی عزت آپ پر سلام، اور اللہ کی رحمتیں اور برکتیں. پھر بالشت بھر مغرب کی طرف پلٹیں اور حضرت سیدنا صدیق اکبر اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہما کے مواجہ شریف کے درمیان کھڑے ہو کر یوں عرض کریں، السلام علیکم یا خلیفۃ رسول اللہ، السلام علیکم یا وزیر رسول اللہ، السلام علیکم یا ضجیع رسول اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اسألکم الشفاعۃ عند رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلیکم وبارک وسلم. اے رسول اللہ کے دونوں خلفاء آپ دونوں پر سلام، اے رسول اللہ کے دونوں وزراء آپ دونوں پر سلام، اے رسول اللہ کے پہلو میں آرام کرنے والے آپ دونوں پر سلام، اور اللہ کی رحمتیں اور برکتیں. آپ دونوں حضرات سے میں سوال کرتا ہوں
کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہ حضور میری سفارش کیجئے، اللہ تعالی ان پر اور آپ دونوں پر درود و برکت و سلام نازل فرمائے۔ یہ دونوں حضرات رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وزیر ہیں، اگر یہ حضور کی بارگاہ میں آپ کے لیے سفارش فرما دیں تو حضور کی نظر کرم ہو جائے اور آپ کا کام بن جائے۔ خبردار، صلاۃ و سلام پڑھتے وقت آپ کی آواز ہرگز بلند نہ ہو کہ یہاں آواز بلند کرنے سے اعمال ضائع ہو جاتے ہیں، اور آواز نہ ہی بالکل پست ہو کہ یہ خلاف سنت ہے۔ چنانچہ معتدل آواز سے صلاۃ و سلام پیش کرے۔ مسجد اقدس میں ہرگز ایک حرف بھی چلا کر نہ نکلے۔ اسی طرح جالی شریف کو بوسہ دینے یا ہاتھ لگانے سے بھی بچیں کہ یہ خلاف ادب ہے، بلکہ چار ہاتھ فاصلے سے زیادہ قریب نہ جائیں۔ یہ ان کی رحمت کیا کم ہے کہ آپ کو اپنے حضور بلایا، اپنے مواجہ اقدس میں جگہ بخشی۔ ان کی نگاہ کرم اگرچہ ہر جگہ آپ کی طرف تھی، اب خصوصیت اور اس درجے قرب کے ساتھ ہے۔ ریاض الجنہ، پھر آپ جنت کی کیاری یعنی ریاض الجنہ میں حاضر ہوں۔ وہ جگہ جو منبر و حجرہ پاک کے درمیان ہے، اس کے بارے میں حدیث شریف میں ارشاد ہوا، ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ، جیسا کہ آپ بورڈ دیکھ رہے ہیں، یہ دیکھیے ریاض الجنہ میں سفید قالین لگا ہے، اور یہ مسجد کے دوسرے حصے سے بالکل الگ پہچانا جا سکتا ہے۔ مصلی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس کی آپ زیارت کر رہے ہیں، یہ وہ مقام ہے جہاں حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کھڑے ہو کر امامت فرماتے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وصال مبارک کے بعد اس مقدس مقام کی تعظیم و احترام کی غرض سے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے وہاں قدم مبارک کی جگہ چھوڑ کر بقیہ جگہ پر دیوار بنوا دی تھی، تاکہ آپ کے سجدے کا مقام بے ادبی سے محفوظ رہے۔ بعد میں ترکوں نے اس دیوار کی حد تک محراب بنوا دی ہے، گویا اب اگر محراب شریف میں سجدہ کریں تو ہمارا سر سرکار کے قدموں کی جگہ پڑے گا۔ اگر مکروہ وقت نہ ہو تو وہاں حضور کے محراب کے نزدیک دو رکعت نفل پڑھیں اور دعا کریں، پھر منبر اطہر کے قریب بھی اسی طرح دو رکعت نفل پڑھیں اور دعا مانگیں۔ یوں ہی جنت کی کیاری کے ہر ستون کے پاس نماز پڑھیں اور دعا مانگیں کہ یہ محلے برکات ہیں، خصوصاً بعض میں خاص خصوصیتیں ہیں۔
یوں تو مسجد نبوی شریف کا چپا چپا مقدس و نور فشاں ہے، مگر ریاض الجنہ کے وہ ستون جنہیں سنگ مرمر کے کام اور سنہری میناکاری سے نمایاں کر دیا گیا ہے، خاص طور پر قابل ذکر ہیں۔ ان میں سے ہر ایک پر اس کا نام سنہرے حروف سے مکتوب ہے۔ یہ نقشہ جسے آپ دیکھ رہے ہیں، اس میں یہ منبر شریف ہے، اس کے نزدیک ہی محراب شریف ہے اور کئی ستون ہیں، انہیں استوانہ کہتے ہیں۔ استوانہ حنانہ محراب نبوی سے بالکل متصل داہنی جانب جو ستون آپ دیکھ رہے ہیں، یہ استوانہ حنانہ ہے۔ منبر شریف تیار ہونے سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس جگہ اس لکڑی کے ستون سے ٹیک لگا کر خطبہ فرمایا کرتے تھے۔ پھر ایک صحابیہ نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے لکڑی کا ایک منبر بنوایا۔ منبر بن جانے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب اس پر کھڑے ہو کر خطبہ دے رہے تھے کہ اتنے میں کسی کے سسکنے کی آواز آئی، ویسے ہی جیسے کوئی بچہ سسکتا ہے۔ جب غور کیا گیا تو معلوم ہوا کہ یہ آواز اسی ستون سے آ رہی تھی جس سے ٹیک لگا کر حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہلے خطبہ دیا کرتے تھے۔ حضور منبر شریف سے نیچے تشریف لائے اور اسے سینے سے لگایا، تب اس کا سسکنا بند ہوا۔ حنانہ عربی کا لفظ ہے اور اس کے معنی ہے سسکنا۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس ستون سے فرمایا کہ اگر تو چاہے تو تجھے دنیا میں ہرا بھرا کر دوں، اور تو چاہے تو تجھے جنت میں جگہ دے دوں۔ تو اس ستون نے جنت مانگی۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حکم کے مطابق اس ستون کو اسی مقام پر دفن کر دیا گیا۔ یہ استوانہ حنانہ جسے آپ دیکھ رہے ہیں اسی مقام پر ہے۔ استوانہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، یہ دیکھیے، یہ استوانہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے۔ حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تحویل قبلہ کی مدت تک اسی ستون کی جانب رخ کر کے نماز ادا فرماتے رہے۔ اس کے بعد جس جگہ محراب نبوی ہے وہاں منتقل ہو گئے۔ بڑے بڑے صحابہ کرام، مثلاً صدیق اکبر، فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہما، اسی ستون کی جگہ نماز پڑھتے اور اجتماع کیا کرتے تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری مسجد میں ایک ایسی جگہ ہے کہ اگر لوگ اس کی فضیلت سے آگاہ ہو جائیں تو قرآن اندازی کے بغیر
کسی کو اس حصے میں نماز پڑھنی میسر نہ ہو۔ حضرت سیدنا عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی نشاندہی پر اسی ستون کے پاس نماز ادا فرمائی۔ استوان ابی لبابہ، استوان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے برابر حجرہ مقدسہ کی جانب جو ستون ہے وہ استوان ابی لبابہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، اسے استوان توبہ بھی کہتے ہیں۔ حضرت سیدنا ابو لبابہ رضی اللہ تعالی عنہ نے خود کو اسی ستون سے باندھ لیا تھا تاکہ بارگاہ رسالت میں ان کا قصور معاف ہو جائے اور یہیں ان کو قبولیت توبہ کی بشارت ملی۔ جذب القلوب میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نفل نمازیں اسی ستون کے پاس ادا فرماتے اور نماز صبح کے بعد اسی جگہ تشریف فرما ہوتے۔ استوان سریر، استوان سریر جسے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ستون ریاض الجنہ میں جالی شریف سے ملا ہوا ہے۔ یہاں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اعتکاف فرماتے تھے، آپ کی چارپائی یا بستر مبارک یہیں لگایا جاتا تھا۔ استوان محرس، استوان محرس جسے استوان علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی کہتے ہیں، یہاں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اکثر نمازیں ادا فرماتے اور اکثر راتوں میں اسی مقام پر بیٹھ کر حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پاسبانی کرتے تھے۔ یہ ستون ریاض الجنہ میں جالی شریف سے ملا ہوا ہے۔ استوان وفود، استوان وفود بھی ریاض الجنہ میں جالی شریف سے ملا ہوا ہے۔ یہاں حضور اکرم سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم باہر سے آنے والے وفود سے ملاقات فرماتے تھے۔ مقام صفہ، باب جبریل سے مسجد شریف میں داخل ہوں تو چند قدم آگے داہنی جانب ایک چبوترہ پیتل کے کٹہرے میں گھرا ہوا ہے جسے صفے مسجد کہتے ہیں، جہاں وہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین رہتے تھے جن کا کوئی گھر بار نہ تھا، نہ ہی وہ اہل و عیال رکھتے تھے۔ ان صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو اصحاب صفہ کہا جاتا ہے، صفہ مسجد جس کو آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں۔ آج کل مسجد نبوی شریف الحمدللہ رات بھر کھلی رہتی ہے، اس لیے آپ کو کافی وقت ملے گا جب بھی آپ کو موقع ملے ان تمام مقدس مقامات پر نماز ادا کریں اور دعا کریں۔ جب تک مدینہ طیبہ کی حاضری نصیب ہو ایک سانس بھی بیکار نہ جانے دیں۔ ضروریات کے سوا اکثر وقت مسجد شریف میں باطہارت حاضر رہیں، نماز و تلاوت و درود میں وقت گزاریں۔ دنیاوی بات چیت کسی مسجد میں جائز نہیں،
تو یہاں اس کی جسارت نہ ہو، اس کا خصوصی خیال رکھیں. اگر ہو سکے تو قرآن مجید کا کم از کم ایک ختم مدینہ منورہ میں کر لیں کہ یہ باعث فضیلت ہے کہ یہاں ہر نیکی ایک کی 50,000 لکھی جاتی ہے. مدینہ منورہ میں روزہ نصیب ہو تو یہ سعادت ہے، خصوصاً گرمی میں تو کیا کہنا کہ اس پر وعدہ شفاعت ہے. لہذا عبادت میں کوشش کریں، زیادہ کھانے پینے سے بچیں، اور جہاں تک ہو سکے صدقہ کریں، خصوصاً مدینہ شریف کے ضرورت مندوں پر. روضہ انور کی طرف نظر کرنا بھی عبادت ہے، جیسے کعبہ معظمہ یا قرآن مجید کا دیکھنا. تو ادب کے ساتھ اس کی کثرت کریں اور درود و سلام عرض کریں. حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص میری مسجد میں 40 نمازیں اس طرح ادا کرے کہ کوئی نماز اس کی فوت نہ ہو، تو اس کے لیے دوزخ اور نفاق سے آزادی لکھ دی جاتی ہے. آج کل مدینہ منورہ میں تقریباً 10 دن قیام کا موقع ملتا ہے، لہذا 40 نمازیں بلا ناغا مسجد شریف میں ادا کریں. صحیح العقیدہ سنی غیر فاسق امام مل جائے تو اپنی جماعت قائم کر لیں، ورنہ تنہا پڑھیں. بدعقیدہ شخص کے پیچھے ہرگز نماز نہ پڑھیں. ہر نماز کے بعد یا کم از کم صبح و شام مواجہ اقدس میں سلام عرض کرنے کے لیے ضرور حاضر ہوں. قبر اطہر کو ہرگز پیٹھ نہ کریں، اور حتی الامکان نماز میں بھی ایسی جگہ نہ کھڑے ہوں کہ پیٹھ کرنی پڑے. روضہ انور کا نہ طواف کریں، نہ سجدہ، نہ اتنا جھکیں کہ رکوع کے برابر ہو. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعظیم ان کی اطاعت میں ہے. جنت البقیع کی حاضری، جب آپ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربار گوہر بار کی حاضری سے فارغ ہو لیں تو اب جنت البقیع کی زیارت کے لیے تشریف لے جائیں. جنت البقیع مدینہ منورہ کا وہ قبرستان ہے جس کی زیارت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خود فرماتے تھے. اس میں تقریباً 10,000 صحابہ کرام اور بے شمار تابعین، تبع تابعین، اولیاء کاملین، علماء اسلام آرام فرما ہیں. گزشتہ 1400 برس میں اللہ تعالیٰ کے بے شمار خاص اور مقبول بندے اس قبرستان میں مدفون ہوئے. جنت البقیع کا پورا احاطہ مقام ادب ہے. روضہ اقدس کی زیارت کے بعد سب سے پہلے جنت البقیع حاضر ہو کر اہل بقیع کی زیارت کریں. یہ قبرستان مسجد نبوی شریف کی مشرقی سمت گنبد خضرا کے سامنے ہے. حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دور سے ترقی دور تک اس قبرستان میں مختلف قبے بنے ہوئے تھے. انہیں نجدی حکومت نے مسمار کر دیا ہے. اب ان بزرگوں کے مزارات کا تعین بہت دشوار ہے
کہ کہاں کس کا قبا تھا. نجدی حکومت نے ماسٹر پلان کے تحت بے شمار مزارات کو شہید کر کے راستہ بنا دیا ہے. اگر آپ اندر تشریف لے گئے تو ہو سکتا ہے کہ بے خبری میں کسی صحابی یا کسی ولی کے مزار پر آپ کا قدم پڑ جائے. اس لیے بہتر ہے کہ آپ دروازے سے ہٹ کر ایک طرف کھڑے ہو کر پہلے تمام مدفونین مسلمین کی زیارت کا قصد کریں اور یہ پڑھیں: السلام علیکم دار قوم مؤمنین، انتم لنا سلف، وانا ان شاء اللہ تعالی بكم لاحقون، اللهم اغفر لأهل البقیع بقیع الغرقد، اللهم اغفر لنا ولهم. تم پر سلام اے قوم مؤمنین کے گھر والو، تم ہمارے پیشوا ہو اور ہم انشاءاللہ تعالی تم سے ملنے والے ہیں. اے اللہ، بقی والوں کی مغفرت فرما. اے اللہ، ہم کو اور انہیں بخش دے. پھر خلیفہ سوم حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی زیارت کا قصد کریں اور یہ پڑھیں: السلام علیک یا امیر المؤمنین، السلام علیک یا ثالث الخلفاء الراشدین، السلام علیک یا صاحب الہجرتین، السلام علیک یا مجهز جیش العسرۃ بالنقد والعین، جزاک اللہ عن رسوله وعن سائر المسلمین، رضی اللہ تعالی عنک وعن الصحابۃ اجمعین. اے امیر المومنین، آپ پر سلام، اور اے خلفائے راشدین میں تیسرے خلیفہ آپ پر سلام، اے دونوں ہجرت کرنے والے آپ پر سلام، اے غزوہ تبوک کی نقد و جنس سے تیاری کرانے والے آپ پر سلام. اللہ آپ کو اپنے رسول اور تمام مسلمانوں کی طرف سے بدلہ دے. آپ سے اور تمام صحابہ سے اللہ راضی ہو. اس کے بعد درود شریف، سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، قل ہو اللہ شریف وغیرہ پڑھ کر ان سب کا ثواب تمام اہل بقی کی نظر کریں اور دعا کریں. جب تک آپ مدینہ منورہ میں قیام کریں، بقی کی حاضری کا اہتمام رکھیں، خصوصاً جمعہ کے دن. شہدائے احد کی بارگاہ کی حاضری، اگر موقع ملے تو آپ مدینہ منورہ کے مقدس مقامات کی بھی زیارت کریں، جیسے جبل احد، مدینہ منورہ سے شمالی جانب 3 میل کے فاصلے پر یہ مقدس پہاڑ ہے. حضور اکرم سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس کی جانب اشارہ کر کے ارشاد فرمایا، یہ ہم کو محبوب رکھتا ہے اور ہم اسے محبوب رکھتے ہیں. یہ پہاڑ جسے آپ دیکھ رہے ہیں، یہی احد ہے. اس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ احد جنت کے پہاڑوں میں سے ایک پہاڑ ہے، جب اس پر سے گزرو تو اس کے درختوں سے میوہ کھاؤ، اور اگر نہ ملے تو اس کی گھاس ہی استعمال کرو. لہذا آپ بھی
جو پھل پتے میسر آئیں استعمال کریں۔ سن 3 ہجری میں احد پہاڑ کے دامن میں حق و باطل کی زبردست معرکہ آرائی ہوئی تھی۔ اسی غزوے میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے اور آپ کے چچا سید الشہداء حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہوئے تھے۔ یہ بڑا احاطہ جو آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، اس میں حضرت سید الشہداء امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار مبارک ہے۔ ان کے قریب ہی بائیں جانب حضرت سیدنا عبداللہ ابن جحش اور حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالی عنہما بھی آرام فرما ہیں۔ ایک روایت میں ہے کہ یہ دونوں حضرات شہدائے احد میں سے نہیں ہیں۔ اس احاطے سے تقریباً 200 ہاتھ کے فاصلے پر مغرب کی سمت باقی شہدائے احد مدفون ہیں۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہر سال شہدائے احد کے مزارات پر تشریف لے جاتے تھے۔ سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑی محبت کرتے تھے۔ آپ حضرات تمام شہدائے احد کے حق میں فاتحہ پڑھ کر ایصال ثواب کریں اور دعا کریں۔ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور کو بہت محبوب تھے، اس لیے علماء کرام فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں آپ کے چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو وسیلہ بنا کر دعا کریں۔ مدینہ منورہ کی تاریخی مساجد، مدینہ منورہ کی تاریخی مسجدوں کی بھی آپ زیارت کریں، خصوصاً مسجد قباء۔ یہ اسلام کی سب سے پہلی مسجد ہے جسے حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے تعمیر فرمایا۔ مساجد ثلاثہ یعنی مسجد حرام، مسجد نبوی اور مسجد اقصی کے بعد یہ سب سے افضل مسجد ہے۔ اسی مسجد کی شان میں سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین۔ بے شک وہ مسجد کہ پہلے ہی دن سے جس کی بنیاد پرہیزگاری پر رکھی گئی ہے وہ اس قابل ہے کہ تم اس میں کھڑے ہو، اس میں وہ لوگ ہیں کہ خوب ستھرا ہونا چاہتے ہیں اور ستھرے اللہ کو پیارے ہیں۔ ترمذی شریف کی روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسجد قباء میں نماز پڑھنا عمرے کے برابر ہے۔ نیز بخاری شریف میں ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہر سنیچر کو سوار یا پیادہ مسجد قباء تشریف لے جایا کرتے تھے۔ یہ مسجد قباء ہے جسے آپ دیکھ رہے ہیں۔ مدینہ منورہ کے جنوب میں مسجد نبوی شریف سے تقریباً 4 کلومیٹر دوری پر واقع ہے۔
آپ مسجد قباء ایسے وقت حاضر ہوں کہ مکروہ وقت نہ ہو اور وہاں نماز ادا کرنے کی فضیلت حاصل کر سکیں۔ مسجد جمعہ قباء کے نئے راستے میں یہ مسجد پڑتی ہے۔ ہجرت کے موقع پر قباء شریف میں 14 روز قیام فرمانے کے بعد قباء سے مدینہ منورہ تشریف لے جاتے ہوئے جب بنو سالم کی بستی میں رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے تو یہ جمعہ کا دن تھا۔ حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پہلا جمعہ یہیں ادا فرمایا تھا۔ یہ جو مسجد آپ دیکھ رہے ہیں یہ مسجد جمعہ ہے، آپ اس مسجد کی بھی زیارت کریں اور اگر مکروہ وقت نہ ہو تو وہاں بھی نماز ادا کریں۔ مسجد قبلتین، یہ مسجد مدینہ منورہ سے تقریباً 3 میل کے فاصلے پر وادی عقیق اور بیر روما کے قریب واقع ہے۔ تاریخ اسلام میں یہ مسجد ایک اہم واقعے کی علامت ہے۔ ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قبیلہ بنی سلمہ میں تشریف لے گئے تھے، وہیں ظہر کا وقت ہو گیا تو بنو سلمہ کی مسجد میں نماز کے لیے تشریف لے گئے۔ اس وقت ہمارا قبلہ بیت المقدس تھا اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خواہش تھی کہ بیت اللہ شریف قبلہ ہو جائے۔ ابھی 2 ہی رکعت نماز ادا فرمائی تھی کہ خانہ کعبہ کے قبلہ ہونے کی وحی نازل ہوئی اور سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حالت نماز ہی میں بیت المقدس سے خانہ کعبہ کی جانب رخ فرما لیا۔ اسی لیے اس مسجد کو مسجد القبلتین کہتے ہیں، یعنی دو قبلوں والی مسجد۔ بعض حضرات وہاں جا کر بیت المقدس کی طرف بھی رخ کر کے نماز پڑھنے لگتے ہیں، یہ بالکل غلط ہے، نماز باطل ہوگی۔ وہاں بھی قبلہ صرف بیت اللہ شریف ہی ہے۔ مسجد ذوالحلیفہ، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ مسجد ذوالحلیفہ ہے، مدینہ منورہ سے مکہ معظمہ آنے والے یہیں سے احرام باندھتے ہیں۔ اسی مقام سے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے عمرے کا احرام باندھا تھا۔ اب یار علی بھی یہیں ہے، آپ بھی یہاں حاضر ہوں۔ مساجد سبع، سلا پہاڑی کے دامن میں غزوہ خندق، اسلام کی مشہور جنگ برپا ہوئی تھی۔ وہاں پہلے 7 مسجدیں تھیں، اب 5 ہی باقی ہیں اور مسجد فاطمہ کے نشانات ہیں۔ مسجد عثمان کی جگہ نجدیوں نے روڈ بنا دیا ہے۔ ان مساجد کی تفصیل یوں ہے: مسجد فتح، یہ سب سے بلندی پر واقع ہے، جنگ خندق کے دوران 3 دن تک اس مقام پر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دعا فرمائی تھی اور وہیں فتح کی بشارت ہوئی تھی، اس لیے اسے مسجد فتح کہتے ہیں۔ مسجد سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ، یہ مسجد فتح کے قریب بائیں ہاتھ کی جانب ہے۔ مسجد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ،
یہ مسجد سلمان فارسی سے دائیں ہاتھ کی جانب سڑک سے متصل ہے۔ مسجد عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، یہ مسجد ابو بکر صدیق کے بائیں جانب کچھ پیچھے ہے۔ مسجد فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ، مسجد فاروق کے پیچھے ایک چھوٹی مسجد تھی جس کے اب صرف نشانات باقی ہیں۔ مسجد علی رضی اللہ تعالی عنہ، یہ مسجد فاطمہ کے بائیں جانب پہاڑیوں کے دامن میں ہے۔ غالباً جنگ خندق کے موقع پر جہاں جہاں ان مقدس صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کے خیمے تھے، ان مقامات پر یہ مسجدیں بنا دی گئیں۔ انہیں مساجد احزاب بھی کہتے ہیں۔ مکہ معظمہ اور مدینہ طیبہ کی اکثر تاریخی زیارتوں کو نجدی حکومت نے شہید اور مسمار کروا دیا ہے، تاہم عمارت نہ رہنے سے اس شاخ کے لیے کیا فرق پڑتا ہے؟ ان رحمت والی فضاؤں کو کون بدل سکتا ہے؟ اس شاخ تو ان متبرک فضاؤں کی زیارت کر کے بھی وہی فیض پا لیتے ہیں۔ جب مدینہ منورہ سے رخصت ہونے کا دن آئے تو اس دن پہلے جنت البقیع کی زیارت کر لیں۔ اسی طرح ایصال ثواب کریں جیسے پہلے آپ کو بتایا گیا، پھر وقت رخصت مواجہ انور میں حاضر ہوں، اپنی اور دوسروں کی طرف سے سراپا رحمت حبیب خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں آخری بار صلاۃ و سلام عرض کریں اور جو کچھ مانگنا ہے ان نعمتوں کی عطا کا سوال کریں، اور جو عرض کرنا ہے جی کھول کر عرض کر دیں کہ یہ نادر موقع اور یہ خاص لمحات پھر میسر آئیں کہ نہ آئیں۔ حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ان کی شفاعت کا سوال کریں، عرض کریں کہ آپ کی یہ حاضری قبول ہو اور بار بار حاضری کی اجازت کا بھی سوال کریں۔ پھر آپ حضرت سیدنا صدیق اکبر اور حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہما کی بارگاہ میں بھی حاضر ہو کر انہیں سلام عرض کریں اور ان سے بھی رخصت ہوں۔ وہ تمام آداب کے کعبہ معظمہ سے رخصت میں گزرے مرحوظ رکھیں اور سچے دل سے دعا کریں کہ الہی ایمان و سنت پر مدینہ طیبہ میں مرنا اور بقیہ پاک میں دفن ہونا نصیب فرما۔ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کریم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کے صدقے اور طفیل ہمیں ان کی سچی محبت اور ان کا سچا ادب عطا فرمائے، اور انہی کی محبت اور انہی کی تعظیم پر ہمارا خاتمہ فرمائے۔ آمین یا ارحم الراحمین، بجاہ النبی سید المرسلین علیہ افضل الصلاۃ و اکمل التسلیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
فضل ربی ہے عطا ہے انہی کی ورنہ فضل ربی ہے عطا ہے انہی کی ورنہ اتنے اسباب کا بننا میری قسمت تو نہ تھی اتنے اسباب کا بننا میری قسمت تو نہ تھی